ہم الذین یقولون لا تنفقوا علی من عند رسول اللہ حتی ینفضوا، یہی ہیں وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ مت خرچ کرو ان پر جو اللہ کے رسول کے گرد جمع ہو گئے ہیں، دیکھنا ان بستیوں کو تم کے ویران ہو گئیں، یہ سب بھاگ جائیں گے اگر تم ان کے اوپر خرچ نہ کرو، حتی ینفضوا، یہاں تک کہ وہ منتشر ہو جائیں. وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، حالانکہ اصل خزانے کائنات کے آسمان اور زمین کے اللہ کے اختیار میں ہیں. وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَفْقَهُونَ، لیکن ظاہر بات ہے کہ منافقین اس کا فہم نہیں رکھتے.